آز روزدر تریش باپت پھینٹ پھینٹ کران کیا کران پہ نہر پہ واتن پہ کل کس کران ات پہ ہڑ وال پہ آب واپس کھڑ ترا بی کوٹ روب چون فرشت رو فرشتو وچھو یہ سا دنگ فساد آمت کرنا وچھو خوف خدا کیا چھس سدہ اردہ گنٹ گئیس تریش چھو آسس مز دوس کچھتے نیون وز ون پہ پانچ لگ اندر چھو کاترو والا سب چھے ون اللہ تعالیٰ امسا فخر کرن سوری مینام کیا آئی ہے امت از دن سوری مینام آ سرکش شیاطین نم بند کرنے کیا ان کرنے اچھا شیاطین کیا جن بند کرنے سرکش شیاطین این موجود اللہ تعالیٰ فرمان تو ایسو تاکو وہ کورش چلن کیا چو چلن خبر پاتمہ دے جو ربا شیطان تھے یالو شیطان تھے یالو اس کے تاکو کرا حاصل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان اللہ تعالیٰ جو گوڑنیتی چھنن کیا شیطان کیا کہت بند کر شیطان دبن جو گوہ آز روزو بند آز چو مینن بندن کیا چلن کورس یہ کتو سے کورس چلن چشم گشن گلت کہاں رہتن وطنی اتھ گشن حرام رہتن لگ لگ گشن میں کاریں مگر اس چھتے ہم کوئی خبر نہ کیا